أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں ویلنٹائن ڈے کی حقیقت اور اس کا پس منظر بتایا گیا تھا. آج کے درس میں اس دن کو منانے کی شرعی حیثیت کیا ہے، اس سلسلے میں چند باتیں بتائی جائیں گی. مسلمانوں کے لیے اس تہوار کا منانا جو ہے کئی وجوہات کی بنا پر ناجائز اور حرام. سب سے پہلی وجہ، دین اسلام میں عیدوں اور تہواروں کی تعداد جو ہے بالکل محدود ہیں اور ثابت شدہ ہیں، اور یہ معاملہ جو ہے توقیفی ہیں. بغیر دلیل کے ہمیں کسی چیز کو منانا، یہ شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی، اور دین میں جو ہے کمی اور زیادتی کی گنجائش کسی کو حاصل نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس تہوار کو منانے کی وجہ سے بت پرست اور بت پرست رومیوں اور عیسائیوں کے ساتھ جو ہے مشابہت لازم آتی ہے، اور کفار کی مشابہت اختیار کرنا ہم جانتے ہیں کہ ہمارے لیے حرام ہے. چاہے ان کی مشابہت چاہے ہم عقیدے کے معاملے میں کریں، چاہے اخلاق و معاملات میں ہو، چاہے عادات و اتوار میں یا رسم و رواج یا تہواروں میں ہو، ہر قسم کی مشابہت سے جو ہے ہمیں منع کیا گیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، اس حدیث سے دلیل لیتے ہوئے کہتے ہیں کہ حدیث کم از کم جو ہے مشابہت کی حرمت پر دلیل. اس حدیث میں دلیل ہے کہ مشابہت اختیار کرنا حرام، ورنہ آپ کہتے ہیں ظاہری دلالت اگر دیکھی جائے حدیث کی ظاہری دلالت تو کفر کی متقاضی. اور آگے آپ کہتے ہیں، آپ نے صحابہ کرام کا اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ کفار کی عیدوں اور تہواروں میں مشابہت جو ہے حرام. آپ کی مشہور کتاب اقتداء الصراط المستقیم میں آپ نے صحابہ کرام کا اجماع نقل کیا ہے. اسی طرح آپ کے مشہور و معروف شاگرد علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے احکام اہل الذمہ، جو آپ کی مشہور کتاب ہیں، اس میں آپ نے بھی اجماع نقل کیا ہے کہ مشابہت اختیار کرنا حرام. اسی طرح تیسری بات، ویلنٹائن ڈے، یوم محبت، اس کے منانے کا جو مقصد ہے وہ لوگوں میں جو ہیں لوگوں کے درمیان محبت کی اشاعت، چاہے مومن ہوں یا کافر ہوں، جبکہ کفار سے دوستی کرنا، ان سے محبت کرنا، یہ ہمارے لیے حرام ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ مجادلہ کے آخر میں فرمایا، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم وابناءہم واخوانہم عشیرتہم. اس آیت میں واضح طور سے اللہ رب العالمین نے اس بات کی خبر دی ہے، جیسا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کی خبر دی ہے کہ مومن کسی کافر سے محبت نہیں کر سکتا، اور جو محبت کرے گا اللہ اس کے رسول کے خلاف تو مومن نہیں ہے. تو کہتے ہیں ظاہری مشابہت جو ہے وہ محبت کی علامت ہے، لہذا کہتے ہیں کہ کفار سے دوستی کرنا اور ان سے جو ہے محبت کرنا یہ حرام. لہذا ناظرین، مذکورہ جو دلائل میں نے پیش کیے ہیں اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اس تہوار کا منانا یا ان محفلوں میں شرکت کرنا جو ہمارے لیے جائز نہیں ہے. اسی طرح اس تہوار کے منانے میں اور ان محفلوں میں شرکت کرنے سے جو ہے ان کی مشابہت، اور اسی طرح انہیں خوشی اور سرور ملتی ہیں، اسی طرح ان کی تعداد میں جو ہے اضافہ ہوتا ہے، جو کہ ناجائز ہیں. اللہ رب العالمین نے ہمیں صاف
اور واضح الفاظ میں ہمارے لیے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء، کیا مومنوں اے ایمان والو تم یہود و نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ، وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اور آگے اللہ نے کہا وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ، جو تم میں سے ان کو دوست بنائے گا تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا۔ اسی طرح ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ مسلمانوں میں سے جو بھی اس تہوار کو مناتا ہے یا اس طرح کے تہواروں میں ان کا ساتھ دیتا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں جائز نہیں ہیں۔ یہاں پر اس منکر پر انکار کرنا ضروری ہے، اور مسلمانوں کا کسی بھی طریقے سے ساتھ دینا جائز نہیں ہے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس طرح ہم ان کے تہواروں میں ان کی مشابہت نہیں کرتے تو اس طرح اس سلسلے میں مسلمانوں کی مدد بھی نہیں کی جائے گی، بلکہ انہیں اس کام سے جو ہے بالکل روکا جائے گا۔ تو آپ کے فیصلے سے بات بالکل واضح ہے کہ مسلمان تاجروں کے لیے جائز نہیں ہیں کہ اس دن تحفے تحائف کی جو ہے تجارت کریں، یا وہ لوگ جو خاص قسم کا لباس پہنتے ہیں اس کا بیچنا، اسی طرح سرخ پھول فروخت کرنا، یہ سب جو ہیں ناجائز ہیں۔ اسی طرح ان لوگوں کے تحفے تحائف کو قبول کرنا یہ بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ اس سے جو ہے شر میں ان کا تعاون لازم آتا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ ہم گناہ کے کاموں میں اور شر میں جو ہیں ایک دوسرے کا ساتھ نہ دیں۔ اسی طرح اس موقع پر جو ہے مبارکبادی پیش کرنا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کفار کے جو خاص خصوصی جو ہیں شعار جو صرف ان کے لیے خاص ہیں، اس سلسلے میں جو کہتے ہیں کہ مبارکبادی دینا متفقہ طور پر جو ہے یہ حرام۔ آگے کہتے ہیں کہ مبارکبادی دینا، یہ شراب نوشی اور بدکاری اور اس طرح کے جو بھی جرائم ہیں، کبیرہ گناہ ہیں، اس سے بڑا یہ جرم ہے، اللہ رب العالمین کو ناخوش کرنے والا کام ہے۔ یہ بات آپ نے جو ہے آپ کی مشہور کتاب احکام اہل الذمہ میں جو ہے بیان کی ہیں۔ اسی طرح ہمارے معاصرین علماء میں سے بہت سارے لوگوں نے اس کی حرمت کی دلیل پیش کی ہیں، اور محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا تو آپ رحمہ اللہ نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ یہ جو ہے یہ تہوار ایک بدعی تہوار ہے، اور آپ نے کہا کہ ہمارے اسلام میں اس کی کوئی اصل جو ہے نہیں ہے۔ اسی طرح آپ نے کہا کہ یہ جو تہوار منایا جاتا ہے، آپ نے کہا کہ یہ تہوار عشق و محبت کی طرف جو ہے دعوت دیتا ہے، جو کہ شرعاً درست نہیں ہے۔ اسی طرح اس تہوار سے جو ہے انسان کے دل میں، انسان کے دل کو ایسی بد اخلاقی اور بہت سارے جو ہیں اخلاق کے خلاف جو چیزیں ہیں، انسان کے دل کو جو ہے مشغول کرنا ہے، جو کہ ہمارے اسلاف میں اس طرح کی باتیں جو ہیں، ہمارے اسلاف جو ہے اس طریقے سے بالکل دور تھے۔ اور اسی طرح مستقل فتویٰ کمیٹی سے بھی جب پوچھا گیا تو آپ نے بھی یہی کہا کہ اس سے کفار کی مشابہت لازم آتی ہے۔ اسی طرح جو چیزیں میں نے شروع میں بیان کی ہیں وہ تمام چیزیں جو ہیں کفار سے دوستی کرنا اور ان کے تہواروں میں شرکت کر کے ان کا تعاون کرنا، یہ تمام قرآن و حدیث کی روشنی میں جو ہے درست نہیں ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلامی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اس طرح کے جو بھی بدعی تہوار ہیں اور کفار کی مشابہت، ان تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں باز رہنے کی سعادت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں دنیا میں رکھے ایمان و اسلام پر باقی رکھے، اور ہر قسم کے گناہوں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔